اللہ الرحمن الرحیم، تمام موالیہ نے ہمارے انوار کو یجمع عید غدیر مبارک خیر مبارک. یہ اشعار مولا ایشان میں پیش خدمت ہے، کیونکہ میری تازہ اپنے جم ہونے کی وجہ سے زیادہ ٹائم نہیں لے سکوں گا. فشار قبر کو ایسا نگار پڑھوں گا، فشار قبر کو ایسا نگار پڑھوں گا، میں مشکلوں کی طبیعت بہار پڑھوں گا، علی امام مجمع مجھے زیر لحق میں خود فرشتوں پہ کوئی سوال کروں گا، حکم پر اعلان یہ کا اعلان امین المومنی ہوگا، اسے نشتا ہے سلطان میں ملک فقر نمی ہوگا، مشہر اچھا فرشتے ہی جل میں اہتے اوپے نیئر علی کو زید پہ تاہی نبی آیاں بھی ہوگا. جزاک اللہ محمد منوان اللہ